زیادتی کی کیا ہوا ہے دور یادن تبریز جب جوہی کی شادی میں اگا ہوا پساتا ہے وہ دور یادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دور یادن میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا لیکن میں نے دولت کے خاطر یہ سب کچھ کیا ہے اس پر دور یادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے پیار محبت کچھ نہیں ہے دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دور یادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے میرے پاس نوکری نہیں تھی مجھے سنبل نے نوکری دی سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے وہ دور یادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دور یادن میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا لیکن میں نے دولت کے خاطر یہ سب کچھ کیا ہے اس پر دور یادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے پیار محبت کچھ نہیں ہے دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دور یادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے میرے پاس نوکری نہیں تھی مجھے سنبل نے نوکری دی سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے وہ دور یادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دور یادن میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا لیکن میں نے دولت کے خاطر یہ سب کچھ کیا ہے اس پر دور یادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے پیار محبت کچھ نہیں ہے دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دور یادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے میرے پاس نوکری نہیں تھی مجھے سنبل نے نوکری دی سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے وہ دور یادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دور یادن میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا لیکن میں نے دولت کے خاطر یہ سب کچھ کیا ہے اس پر دور یادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے پیار محبت کچھ نہیں ہے دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دور یادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے میرے پاس نوکری نہیں تھی مجھے سنبل نے نوکری دی سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے وہ دور یادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دور یادن میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا لیکن میں نے دولت کے خاطر یہ سب کچھ کیا ہے اس پر دور یادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے پیار محبت کچھ نہیں ہے دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دور یادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے میرے پاس نوکری نہیں تھی مجھے سنبل نے نوکری دی سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے وہ دور یادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دور یادن میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا لیکن میں نے دولت کے خاطر یہ سب کچھ کیا ہے اس پر دور یادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے پیار محبت کچھ نہیں ہے دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دور یادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے میرے پاس نوکری نہیں تھی مجھے سنبل نے نوکری دی سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے وہ دور یادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دور یادن میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا لیکن میں نے دولت کے خاطر یہ سب کچھ کیا ہے
اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میری پہلی شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے تو دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میری پہلی شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے تو دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میری پہلی شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے تو دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میری پہلی شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے تو دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میری پہلی شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے تو دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میری پہلی شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے تو دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔
اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے،
پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دوریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دوریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دوریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کے خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دوریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دوریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دوریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دوریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کے خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دوریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دوریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دوریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دوریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کے خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دوریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دوریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دوریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دوریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کے خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دوریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دوریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دوریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دوریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کے خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دوریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دوریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دوریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دوریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کے خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دوریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دوریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس
इसलिए मैंने उसके साथ शादी कर ली। जब जूही की शादी में वो गांव वापस आता है तो दूरिया दंत अब्रेज को कहती है कि आपने शहर जाकर मेरे साथ अच्छा नहीं किया और आपने दूसरी शादी भी कर ली। इस पर तब्रेज कहता है कि हाँ दुर्योधन, मैंने तुम्हारे साथ गलत किया है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन मैंने दौलत के खातिर ये सब कुछ किया है। इस पर दुर्योधन कहती है कि आपकी ज़िंदगी में सिर्फ दौलत और पैसा ही रह गया है, प्यार मोहब्बत कुछ नहीं है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि इरफान तब्रेज को कहेंगे तुमने दुर्योधन के साथ बहुत गलत किया है, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। जिस पर तब्रेज कहता है कि मैंने तुम लोगों की खातिर ये दूसरी शादी की है, मेरे पास नौकरी नहीं थी, मुझे सुंबल ने नौकरी दी, सुंबल मुझसे मोहब्बत करने लगी थी और वो शादी भी करना चाहती थी, लेकिन सुंबल को मेरे पहले शादी का नहीं पता था, इसलिए मैंने उसके साथ शादी कर ली। जब जूही की शादी में वो गाँव वापस आता है तो दुर्योधन तब्रेज को कहती है कि आपने शहर जाकर मेरे साथ अच्छा नहीं किया और आपने दूसरी शादी भी कर ली। इस पर तब्रेज कहता है कि हाँ दुर्योधन, मैंने तुम्हारे साथ गलत किया है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन मैंने दौलत के खातिर ये सब कुछ किया है। इस पर दुर्योधन कहती है कि आपकी ज़िंदगी में सिर्फ दौलत और पैसा ही रह गया है, प्यार मोहब्बत कुछ नहीं है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि इरफान तब्रेज को कहेंगे तुमने दुर्योधन के साथ बहुत गलत किया है, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। जिस पर तब्रेज कहता है कि मैंने तुम लोगों की खातिर ये दूसरी शादी की है, मेरे पास नौकरी नहीं थी, मुझे सुंबल ने नौकरी दी, सुंबल मुझसे मोहब्बत करने लगी थी और वो शादी भी करना चाहती थी, लेकिन सुंबल को मेरे पहले शादी का नहीं पता था, इसलिए मैंने उसके साथ शादी कर ली। जब जूही की शादी में वो गाँव वापस आता है तो दुर्योधन तब्रेज को कहती है कि आपने शहर जाकर मेरे साथ अच्छा नहीं किया और आपने दूसरी शादी भी कर ली। इस पर तब्रेज कहता है कि हाँ दुर्योधन, मैंने तुम्हारे साथ गलत किया है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन मैंने दौलत के खातिर ये सब कुछ किया है। इस पर दुर्योधन कहती है कि आपकी ज़िंदगी में सिर्फ दौलत और पैसा ही रह गया है, प्यार मोहब्बत कुछ नहीं है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि इरफान तब्रेज को कहेंगे तुमने दुर्योधन के साथ बहुत गलत किया है, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। जिस पर तब्रेज कहता है कि मैंने तुम लोगों की खातिर ये दूसरी शादी की है, मेरे पास नौकरी नहीं थी, मुझे सुंबल ने नौकरी दी, सुंबल मुझसे मोहब्बत करने लगी थी और वो शादी भी करना चाहती थी, लेकिन सुंबल को मेरे पहले शादी का नहीं पता था, इसलिए मैंने उसके साथ शादी कर ली। जब जूही की शादी में वो गाँव वापस आता है तो दुर्योधन तब्रेज को कहती है कि आपने शहर जाकर मेरे साथ अच्छा नहीं किया और आपने दूसरी शादी भी कर ली। इस पर तब्रेज कहता है कि हाँ दुर्योधन, मैंने तुम्हारे साथ गलत किया है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन मैंने दौलत के खातिर ये सब कुछ किया है। इस पर दुर्योधन कहती है कि आपकी ज़िंदगी में सिर्फ दौलत और पैसा ही रह गया है, प्यार मोहब्बत कुछ नहीं है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि इरफान तब्रेज को कहेंगे तुमने दुर्योधन के साथ बहुत गलत किया है, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। जिस पर तब्रेज कहता है कि मैंने तुम लोगों की खातिर ये दूसरी शादी की है, मेरे पास नौकरी नहीं थी, मुझे सुंबल ने नौकरी दी, सुंबल मुझसे मोहब्बत करने लगी थी और वो शादी भी करना चाहती थी, लेकिन सुंबल को मेरे पहले शादी का नहीं पता था, इसलिए मैंने उसके साथ शादी कर ली। जब जूही की शादी में वो गाँव वापस आता है तो दुर्योधन तब्रेज को कहती है कि आपने शहर जाकर मेरे साथ अच्छा नहीं किया और आपने दूसरी शादी भी कर ली। इस पर तब्रेज कहता है कि हाँ दुर्योधन, मैंने तुम्हारे साथ गलत किया है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन मैंने दौलत के खातिर ये सब कुछ किया है। इस पर दुर्योधन कहती है कि आपकी ज़िंदगी में सिर्फ दौलत और पैसा ही रह गया है, प्यार मोहब्बत कुछ नहीं है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि इरफान तब्रेज को कहेंगे तुमने दुर्योधन के साथ बहुत गलत किया है, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। जिस पर तब्रेज कहता है कि मैंने तुम लोगों की खातिर ये दूसरी शादी की है, मेरे पास नौकरी नहीं थी, मुझे सुंबल ने नौकरी दी, सुंबल मुझसे मोहब्बत करने लगी थी और वो शादी भी करना चाहती थी, लेकिन सुंबल को मेरे पहले शादी का नहीं पता था, इसलिए मैंने उसके साथ शादी कर ली। जब जूही की शादी में वो गाँव वापस आता है तो दुर्योधन तब्रेज को कहती है कि आपने शहर जाकर मेरे साथ अच्छा नहीं किया और आपने दूसरी शादी भी कर ली। इस पर तब्रेज कहता है कि हाँ दुर्योधन, मैंने तुम्हारे साथ गलत किया है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन मैंने दौलत के खातिर ये सब कुछ किया है। इस पर दुर्योधन कहती है कि आपकी ज़िंदगी में सिर्फ दौलत और पैसा ही रह गया है, प्यार मोहब्बत कुछ नहीं है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि इरफान तब्रेज को कहेंगे तुमने दुर्योधन के साथ बहुत गलत किया है, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। जिस पर तब्रेज कहता है कि मैंने तुम लोगों की खातिर ये दूसरी शादी की है, मेरे पास नौकरी नहीं थी, मुझे सुंबल ने नौकरी दी, सुंबल मुझसे मोहब्बत करने लगी थी और वो शादी भी करना चाहती थी, लेकिन सुंबल को मेरे पहले शादी का नहीं पता था, इसलिए मैंने उसके साथ शादी कर ली। जब जूही की शादी में वो गाँव वापस आता है तो दुर्योधन तब्रेज को कहती है कि आपने शहर जाकर मेरे साथ अच्छा नहीं किया और आपने दूसरी शादी भी कर ली। इस पर तब्रेज कहता है कि हाँ दुर्योधन, मैंने तुम्हारे साथ गलत किया है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन मैंने दौलत के खातिर ये सब कुछ किया है।
اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے تو دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے تو دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے تو دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے تو دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے تو دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے تو دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔
دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔
دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ جب جوہی کی شادی میں وہ گاؤں واپس آتا ہے، وہ دریادن تبریز کو کہتی ہے کہ آپ نے شہر جا کر میرے ساتھ اچھا نہیں کیا اور آپ نے دوسری شادی بھی کر لی۔ اس پر تبریز کہتا ہے کہ ہاں دریادن، میں نے تمہارے ساتھ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے دولت کی خاطر یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس پر دریادن کہتی ہے کہ آپ کی زندگی میں صرف دولت اور پیسہ ہی رہ گیا ہے، پیار محبت کچھ نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ارفان تبریز کو کہیں گے تم نے دریادن کے ساتھ بہت غلط کیا ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جس پر تبریز کہتا ہے اے میں نے تم لوگوں کی خاطر یہ دوسری شادی کی ہے، میرے پاس نوکری نہیں تھی، مجھے سنبل نے نوکری دی، سنبل مجھ سے محبت کرنے لگی تھی اور وہ شادی بھی کرنا چاہتی تھی، لیکن سنبل کو میرے پہلے شادی کا نہیں پتا تھا، اس لیے میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔